صاحب الزمان فخر دو جہاں امام انس و جہاں برہان خدا الاجل الاجل یا امام کی صدا صرف بے لوس بے ریا اور مخلص عزادار ہی لگا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک عقیدے کی دعا استغاثہ ہے۔ الاجل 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 اے میرے سرکار سنیے، یا شہ ابرار سنیے، مالک نطق و معانی یہ میری گفتار سنیے۔ الاجل ہے علی کی رضا برائے حسین برائے حسین، الاجل فارس کے اس ہجوم بے دلا میں صاحب اسرار کم ہے، صاحب اسرار کم ہے، مجلسیں بڑھنے لگی ہیں اور ماتم دار کم ہے۔ سب پڑے ہیں غفلتوں میں، ہر گلی میں بت گڑے ہیں، ہر گلی میں بت گڑے ہیں، سارے جاہل بولتے ہیں اور عالم چپ کھڑے ہیں۔ وحشتوں کے ہیں بسیرے جی رہے ہیں مقتلوں میں، جی رہے ہیں مقتلوں میں، اٹھ گئے دین سب کا مشغلہ ہے، عشق سے یہ کھیلتے ہیں، عشق سے یہ کھیلتے ہیں، پتھروں سے دل لگا کر سچے موتی رولتے ہیں۔ مجلسوں میں محفلوں میں لوگ رسمن آ رہے ہیں، لوگ رسمن آ رہے ہیں، ساتھ لائے
کچھ نہ لے کر جا رہے ہیں۔ ایک پل میں سارے عاشق اگلے پل کچھ بھی نہیں ہے، اگلے پل کچھ بھی نہیں ہے، گفتگو میں سب تمہارے اور عمل کچھ بھی نہیں ہے۔ ذکر حسینی لوگ ٹکرانے لگے ہیں، ٹکرانے لگے ہیں، دیکھ کر آباد ان کو ہم تو مر جانے لگے ہیں۔ بس رضا لگتا ہے دل میں، درد زیادہ بھر گیا ہے، درد زیادہ بھر گیا ہے، سب یہ غم کی ناکامی مالکوں نے سن لیا ہے۔ الاجل وارث حسین، الاجل وارث حسین، الاجل